गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की आज से गैर मुय्यना मुद्दत तक पहिया जाम हड़ताल, टोकन टैक्स में इजाफा वापस लेने, ट्रांसफर फीस और टोल टैक्स में कमी का मुतालबा। जौहर टाउन में होने वाली मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से पाकिस्तान मिनी मजदा गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन और मिली लेबर फाउंडेशन पाकिस्तान के रहनुमाओं ने हुकूमत से चार्टर ऑफ डिमांड पर फौरी अमल दरामद का मुतालबा किया। सदर पाकिस्तान मिनी मजदा गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन हाजी शेर अली ने कहा कि सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब से 2 मुलाकातें हुई, जिनमें बाज़ वक्ती मसाइल हल किए गए, ताहम मुतादिद अहम मुतालबात अभी भी ज़ेर इल्तवा हैं। पंजाब ब्यूरोक्रेसी में 12 अफसरान की तैनातियां। मोहम्मद अजमान चौधरी को एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर्स बिहारी तैनात कर दिया गया। इरफान मतीन ननकाना साहब और कुर्रतुलैन को मुजफ्फरगढ़ में एडीसी हेडक्वार्टर्स तैनात किया गया। मोहम्मद सैफुल्लाह राजनपुर, अशफाक रसूल खुशाब और अंसर अली पाकपतन में एडीसी तैनात। असलान बशीर बहावल नगर, हकीम खान टोबा टेक सिंह और गजाला यासीन चेन्योर में तैनात कर दी गई। जुहेब मुमताज़ कसूर, नदीम अरशद उकाड़ा और मोहम्मद अवैस सरवर को एडिशनल डिप्टी कमिश्नर लिया लगा दिया गया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी 2 रोज़ा दौरे पर लाहौर पहुंच गए। कायम मकाम गवर्नर पंजाब मलिक मोहम्मद अहमद खान ने सदर मुमलिकत का इस्तकबाल किया। सदर आसिफ अली जरदारी बिलावल हाउस लाहौर में क़याम करेंगे। 2 रोज़ा दौरे के दौरान सियासी और निजी मुलाकातें शेड्यूल हैं। सदर मुमलिकत पार्टी की तंजीम साजी और दीगर सियासी उमूर का जायजा भी लेंगे। पीटीआई रहनुमा अब्दुल्ला ताहिर कत्ल केस का मरकजी मुलजिम और 2 शूटर्स वजीरिस्तान फरार। मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए सीसीटी की खुसूसी टीमें वजीरिस्तान में छापे मार रही है। पुलिस राय के मुताबिक शूटर्स में अरसलान जट, सिकंदर और जीशान शामिल हैं। मुलजिम अरसलान जट ने शूटर सिकंदर और जीशान को गाड़ी में बिठाकर लाहौर पहुंचाया था। सिकंदर और जीशान ने क्लिनिक में घुसकर पीटीआई रहनुमा अब्दुल्ला ताहिर को कत्ल किया था। पीटीआई रहनुमा अब्दुल्ला ताहिर कत्ल केस में नई पेशरफ। मकबूल के मैनेजर अहमद और पीटीआई रहनुमा सज्जाद महेज के भाई जुल्फ़िकार महेज को मुबैना धमकी आमेज कॉल की ऑडियो रिकॉर्डिंग सामने आ गई। ऑडियो कॉल में अली हसन भट्ट नामी शख्स से ठेका न लेने की धमकी दे दी। कॉल करने वाला खुद को जमान और कोगी भट्ट का आदमी जाहिर करता है। ऑडियो में कहा गया कि नारोवाल में रेत का ठेका सिर्फ जमान कोगी भट्ट ही चलाएगा। ठेके के लिए बोली देने पर संगीन नताइज की धमकी भी दी गई। अब्दुल्ला ताहिर और जुल्फ़िकार महेज को खबरदार किया गया कि अगर वो बाज ना आए तो उनके बच्चों की ज़िंदगी को भी खतरा हो सकता है। सज्जाद महेज और मकतूल अब्दुल्ला ताहिर पीटीआई की वजह से अच्छे दोस्त थे। टाउनशिप पुलिस की हिरासत में हलाक 2 खातीन की पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आ गई। इब्तदाई मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक दोनों खातीन की मौत दिल बंद होने से हुई। मियां मुंशी अस्पताल के मेडिकल बोर्ड ने दोनों खातीन का पोस्टमार्टम किया। मौत की हतमी वजह जानने के लिए नमूने फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री भेज दिए गए। फॉरेंसिक रिपोर्ट के बाद दोनों खातीन की मौत की हतमी वजह का तयन किया जाएगा। थाना गाजियाबाद ज्यादती केस में 78 पुलिस एहलकारों की मुअत्तली क्यों हुई? डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान ने वजह बयान कर दी। लाहौर प्रेस क्लब में गुफ्तगू करते हुए कहा, थाने के इन्वेस्टिगेशन विंग के एक अफसर के मुबैना फेल पर ऑपरेशन विंग के एसएचओ समेत 78 एहलकारों को जिम्मेदारी के तयन के तहत मुअत्तल किया गया। पुलिस रूल्स के मुताबिक पूरे थाने का इंचार्ज एसएचओ होता है, इसलिए थाने के तमाम यूनिट्स की सरगर्मियों की जिम्मेदारी भी एसएचओ पर आयद होती है। वाक़े की इत्तला 15 कॉल पर मिली, जिसके बाद फौरी मुकदमा दर्ज करके मुलजिम को गिरफ्तार किया गया। अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान के घर पर पुलिस का छापा मारने का केस। मुकदमे में नामजद दीगर 5 मुलजिमान ने अबूरी जमानत के लिए सेशन कोर्ट से रुजू कर लिया। अदालत ने 5 मुलजिमान को 12 अगस्त तक गिरफ्तार करने से रोक दिया। मुलजिमान में खातून पुलिस एहलकार सीरत तारिक समेत 5 मुलजिमान शामिल हैं। अदालत ने मुलजिमान को शामिल तफ्तीश होने का हुक्म दे दिया। एडिशनल सेशन जज जुल्फ़िकार अहमद ने अबूरी जमानत की दरख्वास्त पर समाअत की।
ہائی کورٹ کا LPG کمپنیوں کی اضافی پریمیم وصولی روکنے کا حکم۔ اضافی پریمیم وصولی کے خلاف حکم امتناعی جاری کرتے ہوئے عدالت نے اوگرا اور لائسنس ہولڈر کمپنیوں سے جواب طلب کر لیا۔ وکیل درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ LPG کمپنیاں اضافی پریمیم کے نام پر غیر قانونی وصولیاں کر رہی ہیں۔ مارکیٹنگ کمپنیوں سے اضافی پریمیم کی وصولی قانون کے خلاف ہے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ گیس عام آدمی کی ضرورت ہے، اسے کمپنیوں کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتے۔ اضافی پریمیم کی وصولی سے شہریوں کو مہنگی گیس خریدنے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ بینک صارفین کا خفیہ ڈیٹا بھی جائیداد قرار، ناجائز استعمال پر فوجداری کارروائی ممکن۔ لاہور ہائی کورٹ نے 2 ملزمان کی بعدت گرفتاری ضمانت کی درخواست پر بتحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ بینک ملازم محمد عاطف کی درخواست ضمانت مسترد۔ عدالت نے قرار دیا ہے کہ بینک صارفین کا خفیہ ڈیٹا بھی قانون کی نظر میں جائیداد ہے، اور اگر کوئی بینک ملازم اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے اس ڈیٹا کو افشا کرے یا اس سے ناجائز فائدہ اٹھائے تو اس پر فوجداری بددیانتی کی دفعات بھی لاگو ہو سکتی ہیں۔ آل پاکستان پیٹرول پمپ اونرز ایسوسی ایشن کا وزیر پیٹرولیم کو خط، ڈیلی پرائسنگ میکانزم پر نظر ثانی کا مطالبہ۔ 22 جولائی کے اجلاس کو 2 ہفتے گزر گئے، ایسوسی ایشن نے حکومتی وعدوں پر عمل درآمد کی یاد دہانی کرا دی۔ عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ کے باعث ڈیلی پرائسنگ پالیسی پر نظر ثانی کا مطالبہ۔ پالیسی سازی میں تمام سٹیک ہولڈر سے مشاورت یقینی بنائی جائے۔ ایسوسی ایشن جلد فیصلے اور پیٹرولیم سیکٹر میں پالیسی کے استحکام کی منتظر۔ پیٹرولیم لیوی اور دیگر ٹیکسز کے خلاف جماعت اسلامی کا کرتبہ چوک میں احتجاج۔ کارکن مختلف ریلیوں کی صورت میں دھرنے کے مقام پر پہنچے۔ احتجاج کے باعث کرتبہ چوک، بہاولپور روڈ اور جیل روڈ پر ٹریفک کی روانی معطل ہو گئی ہے۔ مظاہرین کا حکومت سے ٹیکس واپس لے کر پیٹرولیم مصنوعات سستی کرنے کا مطالبہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس، پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام پر پیش رفت کا جائزہ۔ پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام فیز 1 کی جلد تکمیل، PDP فیز 1 کی کیس اسٹڈی کا حکم۔ وزیر اعلیٰ نے سیوریج اور ڈرینیج پروجیکٹس پر امپیکٹ اسٹڈی رپورٹ طلب کر لی۔ مانسون کے بعد ہر شہر میں خستہ حال عمارتوں کے سروے کی ہدایت۔ مریم نواز کا کہنا تھا، مختلف شہروں میں نئے سیوریج سسٹم کے بعد نکاسی آب میں واضح بہتری آئی ہے۔ لاہور سمیت پنجاب میں مین ہولز پر سیفٹی نیٹ لگانے کا منصوبہ سست روی کا شکار۔ حادثات کی روک تھام کے لیے شروع کیا گیا پائلٹ منصوبہ 2000 مین ہولز تک محدود۔ مانسون کے بعد سیفٹی نیٹ تنصیب کا کام ادھورا، منصوبے کی توسیع رک گئی۔ واسطہ انتظامیہ کے مطابق مین ہولز پر سیفٹی کے لیے نیٹ لگانے کا کام جاری ہے۔ پائلٹ پروجیکٹ کے بعد ہر ٹاؤن کے ڈائریکٹر کو اپنے ایریاز میں سیفٹی نیٹ لگانے کی ہدایت کر دی۔ قائم مقام گورنر پنجاب ملک محمد احمد خان سے کونسل آف پاکستان نیوز پیپر ایڈیٹرز کے وفد کی ملاقات۔ صحافت اور اخباری صنعت کو درپیش مسائل پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ وفد کی جانب سے مالی بحران، سرکاری اشتہارات کی پالیسی اور صحافیوں کی فلاح سے متعلق تجاویز پیش۔ قائم مقام گورنر کی میڈیا کے مسائل متعلقہ فورمز پر اٹھانے اور مکمل تعاون کی یقین دہانی۔ بولے، آزاد اور ذمہ دار صحافت جمہوریت کا بنیادی ستون ہے۔ حقائق پر مبنی رپورٹنگ اور پیشہ ورانہ اخلاقیات ناگزیر ہیں۔ وزیر تجارت پنجاب کی زیر صدارت پروجیکٹ اسٹیئرنگ کمیٹی برائے وزیر اعلیٰ آسان کاروبار فائنانس اسکیم کا چوتھا اجلاس۔ آسان کاروبار فائنانس اسکیم کے دوسرے مرحلے پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ چودھری شافع بولے، بلا سود قرضوں کی اسکیموں سے پنجاب میں کاروباری سرگرمیوں میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ آسان کاروبار فائنانس اور آسان کاروبار کارڈ اسکیموں کے تحت 70 ارب روپے کے بلا سود قرضے فراہم کیے گئے۔ دونوں اسکیموں سے مجموعی طور پر 1,08,371 افراد مستفید ہوئے۔ انٹرمیڈیٹ کی کتابوں میں تقریباً 20 سال بعد بڑی تبدیلی۔ پیکٹا نے نئے نصاب کے مطابق تیار کردہ کتابیں مارکیٹ میں فراہم کر دیں۔
انٹرمیڈیٹ کی 8 درسی کتابوں کو تبدیل کر دیا گیا۔ پیکٹا حکام کے مطابق کتابوں کو نیشنل کریکولم پاکستان کے مطابق تبدیل کیا گیا ہے۔ طلبہ کو نئے تعلیمی سال کے آغاز پر نئے نصاب کی کتابیں بروقت فراہم کر دی گئیں۔ نصاب میں تبدیلی کا مقصد جدید تعلیمی تقاضوں سے ہم آہنگی پیدا کرنا ہے۔ لاہور میں نجی اسکولوں کو موسم گرما کی تعطیلات کے دوران ہر قسم کی کلاسز بند رکھنے کی ہدایت۔ فزیکل اور آن لائن کلاسز پر بھی مکمل پابندی۔ کوچنگ اور ورچوئل کلاسز بھی تعطیلات میں ممنوع قرار۔ ڈی ای ای نے تمام نجی تعلیمی اداروں کو سختی سے احکامات جاری کر دیے۔ نجی اسکولوں کی نگرانی کے لیے خصوصی انسپیکشن ٹیمیں متحرک۔ ڈی ای ای لاہور نے مراسے پر فوری عمل درآمد کو ٹاپ پرائیورٹی قرار دے دیا۔